انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج اس ایوان میں کل کے واقعات پہ ایک بحث ہو رہی ہے اور قومی نمائندہ میں نہ جام صاحب موجود ہے، نہ قائد ایوان موجود ہے، نہ وزیر داخلہ موجود ہے. یہ جو ہم نے گفتگو، یہ کس سے ہم نے کی ہے؟ کس سے ہم بات کر رہے ہیں؟ کیا ادھر ہم تقاریر کرنے کے لیے ہیں؟ کیا ڈبیٹ کا کوئی کمپٹیشن ہو رہا ہے؟ کس لیے؟ میں ریکویسٹ کرتا ہوں میڈیا کے ساتھیوں سے کہ کیمرہ وہاں گھمائیں، عوام کو دکھائیں کہ کل کے واقعات کا یہ رزلٹ ہے حکومت کی طرف سے، یہ سنجیدگی کا عالم ہے، تاکہ عوام کو پتہ چل جائے کہ یہ جو لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ محض ٹائم پاس کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، محض وقت گزارنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. یعنی ادھر عوام کل چلیے، کل وہاں لوگ شہید ہوئے ہیں، وہاں لوگ شہید ہوئے ہیں، وہاں لوگ زخمی ہوئے ہیں. بجائے یہ کہ آج ہمیں وہاں سے منصب جواب ملتا، ہمیں کوئی وہاں پہ جو ہم نے سوالات تھے اس کے جوابات ہمیں ملتے، لیکن بدقسمتی سے بلوچستان کا بدقسمت صوبہ ہے، بدقسمت لوگ ہیں اور بدقسمت نمائندے ہم لوگ کہ آج وہ بینچیں خالی ہیں اور ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، ہم دیواروں سے باتیں کر رہے ہیں.